أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان ایمان، آج جون 1973 کی 10 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ التوبہ کی آیت 90 سے ہو رہا ہے. 9/90. آپ کو تو اب تجدید یادداشت کی ضرورت نہیں، اس لیے کہ میرا خیال ہے کہ دو ایک ماہ سے مسلسل یہی مضمون چلا آ رہا ہے. سورہ انفال میں بھی اور سورہ التوبہ میں بھی اصولی طور پر تو بات اس جہاد کی ہو رہی تھی جس کی آخری شکل قتال یعنی جنگ ہوتی ہے. جہاد تو زندگی کی ہر جد و جہد کا نام ہے، اور اسلام کی زندگی تو مسلسل جہاد ہی کا دوسرا نام ہے. لیکن اس جد و جہد میں اور جس میں، یاد رکھیے، مقصد قرآن کے الفاظ میں اعلاء کلمہ الحق ہے، یعنی صحیح اقدار خداوندی کا غلبہ پیدا کرنا، ان کا غلبہ، ان کا استحکام، اور ظاہر ہے کہ یہ ایک نظام کی شکل میں ہو سکتا ہے. تو اس میں ایک آخری مقام وہ آتا ہے کہ جہاں مخالف قوتیں قوت بازو سے اس کے راستے میں مزاحم ہوتی ہوں اور انہیں قوت سے جب ہٹانا پڑے تو یہ اس تسلسل جدوجہد کا وہ آخری مرحلہ ہے جسے قتال کہا جاتا ہے، جنگ کہا جاتا ہے اور جہاد بھی کہا جاتا ہے. بات تو اس میں سے آ رہی تھی اور ضمن ذکر آیا اس میں ایک گروہ کا جسے منافقین کہہ کر پکارا گیا، اور اب کئی ایک درسوں میں وہی آیات مسلسل چلی جا رہی ہیں. تو یوں کہیے کہ سورہ توبہ کا اکثر اور بیشتر حصہ انہیں کے متعلق ہے، اور یہ اسی سورت کی بات نہیں ہے. آگے چل کے بھی آپ دیکھیں گے قرآن کریم میں کفار کے متعلق اتنا زیادہ شرح و بسط سے نہیں آیا جتنا منافقین کے متعلق آیا ہے، اور اس کی وجہ ظاہر ہے. ایک بات پھر دہرا دوں کہ جیسا میں نے اس سے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ دین جب مذہب کی شکل اختیار کر لیتا ہے، ذرا ان کے پاس تو اس میں یہ اصطلاحات بھی اپنا حقیقی مفہوم کھو دیتی ہیں اور ان کے معنی بھی کچھ انفرادی سے ہو جاتے ہیں. آج کل اگر ہم یہ بات کہیں کسی سے کہ بڑی منافقت سے کام لے رہا ہے، بڑا منافق واقعہ ہوا ہے، تو اس سے زیادہ سے زیادہ معنی یہ ہوں گے کہ وہ میرے ساتھ جو اس کی ڈیلنگز ہیں، میرے ساتھ جو معاملات ہیں، اس میں یہ خلوص نہیں برت رہا، تو سیانتداری سے کام نہیں لے رہا، بس اتنا ہی ہوتا ہے یہ. لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ دین میں کون سا مقام ہے کہ جہاں آ کے اسے منافقت سے تعبیر کیا گیا ہے اور ایسا کرنے والوں کو منافق کہا گیا ہے. یہ وہ چیز ہے جس کے متعلق قرآن نے یہ بتایا ہے کہ جس دعوے ایمان کی صداقت انسان کے اعمال نہیں دیتے وہ منافقت ہے. اور شروع میں یہ بھی قرآن نے بتا دیا تھا کہ جب تک یہ معاملہ محض نماز روزے تک کا تھا تو یہ بڑے سچے اور سچے مومن بنتے تھے، لیکن اس کے بعد جب یہ مرحلہ آیا ہے کہ جہاں دعوے ایمان کی صداقت کے لیے جہاد
کو بطور ثبوت پیش کرنا ہے. اس جدوجہد میں جہاد مال کا تو جو تھا قرآن نے کہا تھا کہ وہاں تک بھی یہ لے ہی آتے تھے کسی نہ کسی طرح مارے باندھے. لیکن جب جہاد سے نفس کا سوال آیا, میدان جنگ میں جانے کا سوال آیا, تو وہاں آ کے پھر یہ مختلف قسم کے انہوں نے بہانے تلاشنے شروع کیے, معذرتیں پیش کی اسے لائے سامنے تاکہ یہ جہاد میں جانے سے بچ جائیں. تو کہا یہ کہ وہ ایمان کہ جس کی صداقت کا ثبوت انسان کے عمل پیش نہیں کرتے اسے منافقت کہا جاتا ہے. تو اس لیے میں نے عرض کیا تھا کہ ہم جو اپنے میں سے بعض کو منافق کہتے ہیں, ہمیں اپنے متعلق سوچنا چاہیے کہ ہمیں قرآن کیا کہتا ہے. یہ بڑا فروغ نفس ہوتا ہے. ہم نے تو کوئی بھی اپنے آپ کو منافق نہیں سمجھتا. ہمارے ساتھ جب کسی کا معاملہ ایسا پڑتا ہے اسے ہم منافق کہتے ہیں. اور اگر اس آئینے میں دیکھا جائے جو قرآن نے ہمارے سامنے پیش کیا ہے تو اس کے بعد رد عمل ہمارا کیا ہو؟ اس حبشی کا رد عمل کہ جس نے آئینہ میں اپنی شکل دیکھی تو بڑی بھیانک نظر آئی, تو اس نے آئینے کو پتھر پہ مار دیا کہ نہ رہے آئینہ اور نہ اس نے بھیانک شکل نظر آئے. میں نے ابھی عرض کیا ہے کہ دین جب مذہب کی شکل اختیار کرتا ہے تو اس میں یہ چیزیں پیدا ہوتی ہیں. یہ جو میں نے کہا ہے کہ ان اصطلاحات کے مفاہیم بدل دیے جاتے ہیں, در حقیقت میں اس آئینے کو توڑنے کی کوشش ہوتی ہے, توڑ دیا جاتا ہے. جہاد یا قتال میں نے عرض کیا, آپ دیکھتے جائیے مسلسل چلا آ رہا ہے. اور میں نے کہا کہ یہ تو ان دو صورتوں میں ہے, باقی بھارے قرآن میں دیکھیے کہ یہ کیسا چلا جا رہا ہے. جہاد کا مقام جہاں آتا ہے وہاں وہ کس شد وقت سے یہ پکارتا ہے تو صحیح کفاتی یہ تھی. آپ کو معلوم ہو کہ پھر یہ آئینہ توڑا کیسے گیا؟ کہا بجا ہے صاحب, جہاد کے کس صاحب کو انکار ہو سکتا ہے؟ لیکن جہاد کی قسمیں ہیں. چلیے صاحب, آئے آئینے بھی دو قسم کے. ایک جہاد اکبر ہوتا ہے, ایک جہاد اکبر ہوتا ہے. اچھا جی, یہ جہاد اکبر کون سا ہوتا ہے؟ کیونکہ یہ جہاد بن نفس ہوتا ہے, اپنے ہی آپ کے ساتھ جہاد ہوتا ہے. دشمن کو میدان جنگ میں جا کے مارنا نہیں, نفس خوشی کا نام جہاد اکبر ہوتا ہے. یہ مراتبوں سے حاصل ہوتا ہے, چلوں سے, ریاستوں سے, ورد سے, وظائف سے. یہ جہاد اکبر کرتا ہے. اور پھر اس کے اوپر جو شاعری شروع ہوئی کہ صاحب یہ میدان جنگ میں جسے آپ شہید کہتے ہیں وہ مجاہد فی سبیل اللہ کہ جو اس کے لیے جان دیتا ہے, کہتا اس کا اور اس کے ساتھ مقابلہ کیا کہ جو خدا کی محبت میں اپنے آپ کو اپنے ہی گھر کے قالین پہ بیٹھا ہوا ہے, اپنے نفس کو اس کی راہ میں جو شہید کرتا ہے. ان دونوں میں ہوتا ہے تقابل کیا, وہ جو میدان جنگ میں جان دینے والا ہے. آ کشتا ہے دشمن اب تو ہی کشتا ہے دو. ہاں ہاں جی, آپ نے دیکھا ہے کہ یہ پھر جب یہ شاعروں کے حد سے چڑھ جاتا ہے دین تو پھر ہوتا کیا ہے؟ شاعری نظم میں ہی نہیں ہوتی. یہ تو ایک ذہنیت کا نام ہے. نظم اور نفل تو اس کے ادارے بیان کا ایک طریقہ ہے, ایک ذریعہ ہے. ضمن بات جاگئی, قرآن کریم نے جب اس شعرا کے متعلق کہا ہے تو وہ یہ چیز نہیں ہے کہ اگر کوئی شخص ایک نہایت اعلی درجے کی چیز موضوع الفاظ میں کہہ دے کہ جسے نظم یا شعر کہا جاتا ہے, وہ یہی ہوتا ہے کہ موضوع الفاظ ہوتے ہیں, اس میں وزن ہوتا ہے,
تو وہ تو اس قابل ہو کہ اسے آپ کفر قرار دیں, اور اگر وہ وہی ان موضوع الفاظ کو توڑ کے ناموضوع بنا دے جسے نثر کہا جاتا ہے, بکھرے ہوئے الفاظ ہو جائیں تو وہ عین اسلام بن جائے, یہ بات نہیں تھی. اس نے ذہنیت کا نام دیا, اور ذہنیت وہ یہ ہے کہ الفاظ تو وہی رکھے جائیں, ان کا مفہوم بدلا جائے, اور ایسے خوش آئند پیرائے میں سامنے پیش کیا جائے کہ دوسرا مشہور ہو جائے, خود فریبی میں آ جائے. دیکھا آپ نے کہ یہ جہاد اکبر جو کہا گیا, کس کی حقیقت کیا تھی, کس کی حقیقت کی منافقت. میدان جنگ میں سر بتک جانے کے فرار کی راہیں تلاش کرنا, لیکن یہ چیز اگر یوں کہہ دی جائے تو وہ تو آپ سوچیے تو صحیح, تو پھر معاشرے میں یعنی مقربین بارگاہ الہی ایک طرف رہا, معاشرے والے ہی اس کا کیا ہوتی پہ بانٹتے, اور اگر توفیق نصیب ہو جائے اور اپنے آپ سے کہہ رہا ہے کہ کس قدر مناسب برت رہے ہو تو آپ سوچیے کہ اپنا مقام کیا ہو جائے. یہ نہیں پریڈ دی ہے شاعری کی اس کے ساتھ کہ اسے کہا جہاد اکبر, ٹھیک ہے ہم مانتے ہیں کون اس سے انکار کرتا ہے, لیکن وہ جہاد اکبر ہے. اب اس کے لیے دلیل چاہیے تھی, دلیل شاعری پیش کرتی, اور وہ دلیل یہ ہے کہ سیدھی سی بات ہے کہ آئیں کچھ چاہے دشمن تو ان کچھ چاہے دو, وہ دشمن کے ہاتھوں میں مارا ہوا اور اسے دوست خود آ کے قتل کر رہا ہے. چلیے جہاد اکبر جو تھا اس کی افضلیت سامنے آ گئی. ہزار سال میں پھر اس امت کو انہوں نے اس جہاد سے کہ جس کے اندر حقیقت میں راز جو چیزا تھا دین کی تقریم کا, اس سے امت کو پھیرایا, اور یہ ان کے دل میں یہ ساتھی پیدا نہ ہونے دیا کہ وہ کتنی بڑی کتنا بڑا فریضہ تھا دین کا کہ جس سے ہم اعراض برت رہے ہیں, اجتناب برت رہے ہیں, گریز کی راہیں نکال رہے ہیں. نہیں خوش ہو گئے کہ ہم نے وہ جہاد اکبر چھوڑ کر جہاد اکبر کی راہ اختیار کر دی, لیکن وہ جو دشمن تھا جس کے یہ پشتہ ہوتے تھے کہ جنہیں خدا نے کہا ہے کہ جنہیں مردہ بھی نہ کہو, وہ دشمن اس سے بھی مطمئن نہ ہوں. ہم نے چاہا تھا کہ ہم دو وقت سے چھوٹیں, اس اندر میرے مرنے کی بھی راضی نہ ہوں. انگریز نے کہا کہ نہیں ابھی بہتا ہے ہمیں اس راست کے اندر, ابھی کوئی دبی ہوئی چنگاریاں ہیں, ہو سکتا ہے کہ 1857 کی اس جنگ کے بعد یہ دبی ہوئی چنگاریاں کبھی ادھر ہیں, تو ایسا انتظام کرنا چاہیے کہ اس جہاد اکبر کو دفن ہی کر دیا جائے, سوال ہی باقی نہ رہتا. تو پہلے تو اس کی تعظیم یہ کی گئی یا کرائی گئی, ایک مامور بھیجا گیا اس مقصد کے لیے, یعنی جسے حکم دیا گیا کہ یہ کرنا ہے, مامور کے معنی وہ ہوتا ہے جسے حکم دیا جائے. کہ پہلی چیز تو یہ ہے کہ جہاد اکبر جہاد بالعلم ہے, جی بیٹھے رہیے اپنے کمرے میں گوشے کے اندر ایئر کنڈیشن روم میں, علم ہاتھ میں ہو, راغب ہو, کمانے والے اور ہوں, کھانے والے آپ ہوں, کیے جائیے جہاد اکبر ساری عمر. پتہ نہیں کتنی الماریاں تو اپنے بھر دیے جہاد کر کر کے, یہ کچھ ہوا ان سے پوچھا گیا ان کا کہ نہیں ابھی خطرہ باقی ہے, لکھنے میں بھی تو یہ آ سکتا ہے, اور وہ یہاں تھے وہ لوگ جنہوں نے لکھنے میں یہ بات کہی کہ نہیں جہاد پھر حقیقت وہی ہے کہ میدان جنگ میں جا کے ہوگا, اور یہ دین کا فریضہ ہے, اس سے بھی کام نہ چلا. اس کے بعد پھر میں نے پسند ایک درس میں حل کیا تھا, بلکہ وہ عبارت کر کے سنائی تھی کہ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ خدا کی طرف سے یہ وہی نازل ہوئی ہے ہم سے کہ جہاد
دین میں چلا آ رہا تھا پیغمبروں کے زمانے میں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جہاد تھا, اس میں عورتوں بچوں کو بھی قتل کر دیا کرتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آ کے اس میں اتنی ترمیم ہوئی کہ نہیں, ان کو قتل نہ کیا جائے, لیکن بہرحال وہ میدان جنگ میں شمشیر اور جہاد جو خیز جو تھا اس کا حکم جاری رہا. لیکن اب میرے ذریعے سے خدا نے یہ کہہ دیا ہے کہ تلوار کا جہاد اب حرام قرار دے دیا گیا, یہ حکم منسوخ ہو چکا ہے. یہاں یہ تعبیر نہیں ہے کہ اس زمانے میں بھی تلوار کا جہاد نہیں ہوا کرتا تھا, یہی ہوتا تھا, یہ بھی کہہ دیتے تو کون روک لیتا. کہا گیا ہے کہ تھا وہ اس زمانے میں, اندازہ لگائیے ویزا لینا نے ضرورت کی. اب خدا نے اپنی وحی کے ذریعے سے میری وفاقت سے جو وحی بھیجی ہے اس کے ذریعے سے اس جہاد جس صاحب کو حرام قرار دے دیا گیا, حکمی منسوخ کر لیا. پوچھا ہوگا کہ کیوں جی پہلی ٹھنڈ, یہ ساری صورتیں اور یہ اتنی آیتیں یہ کیا بتا رہی تھی آپ کے سامنے؟ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل یہ چلا آ رہا ہے کہ میدان جنگ میں نہ جانے کے لیے بہانہ تراشیاں, اس کا نام قرآن مناسب قرار دے رہا ہے, کفر کہہ رہا ہے, کفر سے بدتر کہہ رہا ہے, اسے جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ان کا مقام بتا رہا ہے, کفار سے بھی نیچے. میدان جنگ میں جانے سے بہانہ تراشیاں, تو یہ تو پھر بھی بےچارے آ کر کے اس کے بہانے تراشتے تھے, تو یہ نہیں کہتے تھے کہ حضور پر یہ جو حکم نازل ہو رہا ہے یہ ناگلہ حکم ہی غلط ہے, اس قابل ہے کہ اسے منسوخ قرار دے دیا جائے, یہ نہیں وہ کہہ رہے تھے. وہ صرف معذرت پیش کرتے تھے کہ جی میں بیمار تھا, جی میرے پاس کچھ نہیں تھا, گھر اکیلا تھا, اس لیے نہیں جا سکا. پھر بھی اس نے معذرت کا کر دیا, اس معذرت کے باوجود اسے کفر قرار دے رہا, تھوڑا اسے مناسبت کہہ رہا ہے. لیکن اس کے بعد کیا چیز ہوئی؟ جہاد کا وقت بالکل صحیح ہے, رہے گا, خریدا ہے, خداگن جی بھی ہے, بجا ہے جناب, ہم اس میں معذرت بھی نہیں پیش کرتے کیونکہ وہ مناسبت ہے. پھر ادائیگی کیا کیا ہو رہی ہے, جہاد کے قلم کرتے چلے جا رہے ہیں سر, اور اس سے آگے بڑھتے ہیں تو ہم گوشے میں بیٹھ کر جہاز اکبر نہ کسی سے کر رہے ہیں, تو دو گوشے ہمارے ہاں ہو گئے, ایک تو علماء کرام تو جو جہاد بالقلم کرتے چلے گئے, اور اس سے آگے مقربین بارگاہ الہی کا کہ جو نفس کشی کا نام جہاز اکبر جنہوں نے رکھ لیا. یہ وہ بہانہ پر آجا آپ دیکھتے ہیں کہ جس بہانے کے پیش کرنے میں نہ صرف یہ کہ کسی قسم کی ندامت محسوس نہ ہو بلکہ فخر محسوس کیا جائے کہ ہم بہت بڑا جہاز کرتے ہیں, جہاز اکبر. آپ نے دیکھا عزیزا نے من کہ دین مذہب میں جب آتا ہے تو اس کے ساتھ یہ کیا جاتا ہے. اور یہ وجہ ہے جو قرآن اس تسلسل سے شرح دس سے برقرار و تکرار یہ موضوع جو ہے منافقین کا اس طرح لا رہا ہے, جیسا میں نے عرض کیا تو سار کے متعلق کس طرح بچے نے کہا, ان کے ہاتھ نہیں آدمی مار کھاتا, پھر وہ دشمن ہے پتہ ہے, للکار کے ہاتھ ہے, آپ کو بھی معلوم ہے یہ. لیکن یہاں جب یہ کیفیت ہو جائے کہ یہ عظیم فریضہ جو ہے جو بنیاد ہے دین کی اسے منسوخ قرار دیا جائے, اور اس کی بجائے جہاد اکبر ان چیزوں کا نام قرار دے کے اپنے آپ کے ساتھ فروغ دیا جائے, یا کم از کم دنیا کو فروغ دے دیا جائے, اور امت کے ذہن سے اس تصور بھی نکال دیا جائے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کتنا حسین طریقہ تھا مناسبت برتنے کا. لیکن قرآن تو کوئی راستہ چھوڑتا نہیں جانے, یہ وجہ ہے کہ اس نے یہ ساری چیزیں بھی لی اور یہ بھی کہہ دیا کہ ہاں نمازوں میں تب سے دور تب سے مومن تھے. جب یہ
قتال کے متعلق تو آیتیں آتی ہیں تو صحابہ تو ان کی پیشانی کے اوپر بل پڑ جاتے ہیں. یہ ان کا یہ کہتا ہے کہ یہ آیتیں اس میں نہ رہیں. یہ کہا تھا نا قرآن نے, انہوں نے کیا کیا, آیتوں کو تو اس میں سے نہیں نکال سکتے. پہلے عقیدہ وضع کیا گیا ناسخ و منسوخ, قرآن کی آیتیں جو ہیں قرآن کے اندر تو موجود ہیں, پڑھی جائیں گی وہ, لیکن ان کا حکم منسوخ ہو چکا ہوا. شاید کوئی اتھارٹی جس کی کتاب ہے اس کے سوا کسی دوسرے کو حق نہیں سمجھتا کہ اس میں سے ایک لفظ کے متعلق بھی یہ کہہ دے کے لگا دیا گیا ہے. پھر وہ کہہ سکتا ہے یہ حکومت نے قانون نافذ کیا ہو, پھر وہ حکومت کہہ سکتی ہے کہ ہم اپنا وہ قانون واپس لیتے ہیں یا اس میں ترمیم کرتے ہیں, یا اس کی جگہ کوئی دوسری حکومت آ جائے تو وہ یہ کہہ دے کہ ہم سابقہ حکومت کے تمام قوانین کو منسوخ قرار دیتے ہیں. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی دوسرا غیر اس حکومت کو حکومت بھی مانے اور یہ کہے کہ ہم منسوخ کرتے ہیں اس حکومت کے خلاف حکم کو. اور آج کے یہاں یہ ہوا کہ خدا کی کتاب کی کم از کم کہ قرآن نے 500 احکام کی آیتوں کو منسوخ کر کے دینا. یہ ان آیتوں کے متعلق یہ کہہ دیا کہ منسوخ ہے, صاحب سب کس نے منسوخ قرار دیے ہیں, ہم منسوخ قرار دیتے ہیں. اور جو منسوخ قرار نہ دی گئی جو باقی بھی رہ گئے ادھر ادھر بکھرے ہوئے کہیں, ان کے متعلق یہ کہ ان کی تعویل کی جائے گی. تعویل کیا کیا جائے گی, یہی جو میں نے ابھی عرض کیا کہ جہاد برحق, لیکن یہ جہاد اکبر ہے. جہاد اکبر یہ ہے جو ہم پیش کر رہے ہیں. یہ تو کیا ہمارے ساتھ عزیزہ نے مانا, یہ جو مسلمان نہیں راستہ ڈھیر ہے, راستہ ڈھیر اس طرح سے بنایا گیا ہے, لیکن یہ اس رات کو رات نہیں سمجھتا, یہ پشتہ سمجھتا ہے اطلاع کر کہ تم کے جو ذرا سے دینے سے صاحب نئی سر سے زندگی آ جاتی ہے. یہ بنا کے دکھا دیا گیا ہے اس رات کے ڈھیر, یہ ہے جو کہ موجود چلا آ رہا ہے دیوان من اور اسے قرآن مناسبت کرتا ہے. ایک آج کے ہم جو دوسروں میں نماز پر دیکھنے کے عادی ہو گئے ہوئے ہیں, کبھی اپنی گریبان میں منہ ڈال کے بھی دیکھیں, لیکن اس کے لیے شرط تو یہ ہے کہ معیار یہ ہونا چاہیے. اگر یہ معیار نہ ہو تو کوئی مناسب بھی اپنے آپ سے مناسب نہیں کرتا. معیار خارجی ہونا چاہیے, اور وہی کے معنی یہ ہیں کہ وہ معیار یہ نہیں کہ میری عقل و فکر کا, آپ کی عقل و فکر کا, انسانوں کی عقل و فکر کا معیار ہو. اس نے کہا یہ کہ معیار خارجی ہو ہی نہیں سکتا ہے جو انسانوں کی عقل و فکر سے ماہرا کسی سرکشنے سے ملے, ورنہ اپنی فکر و سین دیکھنے کے لیے آئینہ ساز کو معلوم نہیں کس کس قسم کے آئینے تراش لے. یہی معنی یہ رکھتا ہے کہ وہ میری یا آپ کی فکر کی تراشیدہ چیز نہیں ہے. معیار خارجی ہوتا ہے, اور خارجی معیار ہی ہوتا ہے, وہ آئینہ ہے کہ جو صحیح سب سال بتا سکتا ہے انسان. کسی معیار قرار دیا جائے تو پھر نظر آتا ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں, کیا ہے وہ ایمان جسے ہم لیے پھرتے ہیں, کیا ہے وہ نظر جس کی ہم رفتش کر کے چکر کے پھر رہے ہیں. پوچھئے قرآن سے وہ بتا دے گا. تو بنیادی چیز یاد رکھیے کہ قرآن کے ان الفاظ اور اصطلاحات کے مفہوم اپنے طور پر پیدا کرنا نہایت خوش آئند, اور ان کو ان کی حقیقت سے بدل کے رکھ دینا, یہ ہے حقیقی مناسبت جو ہم نے کی ہے اپنے ساتھ, جس کا نام نظر رکھ لیا ہم نے. قرآن چلا آ رہا ہے پیچھے سے یہ کہتے ہیں رجا المذرون من الاعراب لیؤذن لهم, پہلے ذکر ہو رہا تھا شہری آبادیوں والے, جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے عربوں کے ہاں ویسے تو آج بھی ان کی آبادیاں اسی طرح سے بٹی ہوئی ہیں, لیکن نزول قرآن کے زمانے میں تو یہ شہری آبادی اور صحرائی آبادی میں کتنا زور اور تفاوت تھا ان کی ذہنیتوں میں,
ان کی بے زبان میں، ان کے انداز میں، تمدن میں بالکل دو الگ الگ مخلوقیں تھیں، اور اسی اعتبار سے عرب اپنی زبان میں ان دو کو الگ مخلوقیں قرار دیتے تھے. یہ شہروں کی مل کر بسنے والی آبادی کو وہ الناس کہا کرتے تھے، اور یہ صحراؤں میں جو نگاہوں سے اوجل آبادیاں ہوتی تھی خانہ بدوشوں کی، انہیں الجن کہا کرتے تھے. اور قرآن عربی زبان میں الناس اور جن جب بھی وہ کہتے تھے تو اس کے معنی ہوتے تھے شہری آبادیاں اور یہ صحرا نشین. اس سے پہلے قرآن ذکر کرتا چلا آ رہا تھا ان شہری آبادیاں، کہا ہے کہ یہ آراب میں سے بھی، یہ جنہیں بدو کہا جاتا ہے، یہ دیہاتی نہیں، صحرا نشینوں کی آبادیاں، دیہات تو ان کے ہوتے ہی نہیں، وہ جسے ہم گاؤں کہتے ہیں ان کے یہاں سب سے بڑا شہر ہوتا تھا. ان کی بھی یہ کیفیت ہے کہ یہ حالانکہ بڑے جنگجو ہوتے تھے، ان کی سرشت نے کتاب رکھی مسلسل سینسو برس تک، ایک ایک لڑائی ان کی جاری رہا کرتی تھی. کہا کہ تم نے دیکھا کہ جنگ کے نام پر اس طرح لپٹ کر جانے والے اب جنگ سے کس طرح جیت اڑا رہے ہیں. کہا یہ نہیں ہے کہ جنگ سے ڈر رہے ہیں، بات کچھ اور ہے. اس سے پہلے جنگ کی جاتی تھی مال و غنیمت کے لیے، لوٹ مار کے لیے، ذاتی انتقام لینے کے لیے، قبیلے کی پرستیج کے لیے، اپنے ذاتی پندار کی خاطر. مشہور ہے نا وہ واقعہ ذاتی پندار کا، کہ بدر کے میدان میں جب ابو جہل کو اس کی چھاتی پہ بیٹھ کے وہ لڑکا تھا بھی نوجوان قتل کرنے لگا ہے، تو اس نے کہا کہ یہاں سے ہر سے قتل نہ کرو، یہاں نیچے سے قتل کرو. اس نے کہا یہاں سے تو بڑی آسانی سے قتل ہو جاتا ہے، یہاں سے تو یہ ہڈیاں کا کار بھی پڑتی ہیں، اتنی تجیے کی سمجھے گی. یہ کہے کے لیے کہنے لگے کہ جنگ کے بعد دستور تھا ان کے ہاں کہ بڑے بڑے سرداروں کے سر نیزوں پہ اٹھا کر اور ان کا جلوس نکالتے تھے. کہا کہ جب وہ جلوس نکلے گا تو ابو جہل کا سر باقیوں سے دو انچ اوپر ہوگا. سندار کی کیفیت ان کے لیے، ان کے جنگ کے محرکات یہ ہوا کرتے. قرآن نے کہا کہ کیونکہ اب جو جنگ لڑی جائے گی اس میں ان محرکات میں سے کوئی ایک محرک جذبہ بھی نہیں ہے، یہاں تو خالص تم خدا کے اخبار اور اصول کو بلند کرنے کے لیے کہ جنگ لڑی جائے گی، نہ مالک غنیمت نہ کشور کٹائی. اس لیے یہ نہیں کہ جنگ سے ڈرتے ہیں، جنگ کا محرک جذبہ ان کے ہاں وہ نہیں پیدا ہو سکا کہ جو ایمان پیدا کیا کرتا ہے، اس لیے منافقت. کیا بات ہے، یہ بھی آ گیا، یعنی عجیب بات ہے کہ دیکھنا ذرا، یہ جو مشہور تھے جنگ جو ذات سے ریس جنگ جو صاحب، یہ بھی بہانے کرنے کے لیے آ گئی، جنگ سے بہانے کرنے کے لیے آ گئی. کہا دیکھ لیا نا کہ پھر اصل کیا محرک جذبہ ہوا کرتا ہے، اور جذبہ محرکہ تو ایمان کہا کرتے ہیں. عجیبا نے من آج جو پوچھا جاتا ہے کہ اعمال صحیح ہونے چاہیے، ایمان کی کیا ضرورت ہے، انہیں پتہ نہیں ایمان کہتے کس چیز کو. جنگ ایک عمل کا نام ہے، جنگ سے آپ جو کہتے ہیں کہ صاحب عمل موجود ہے جنگ، ایمان کی کیا ضرورت ہے. ایمان کی ضرورت یہ ہے کہ جنگ مال و غنیمت کے لیے بھی ہے، جنگ قبیلے کے انتقام کے لیے بھی ہے، جنگ ذاتی پندار کی خاطر بھی ہے، یہ ایمان ہے. اور جنگ صرف خدا کی کلموں کو، اس کے قانون کو، اس کی اقدار کو بلند رکھنے کے لیے، غالب رکھنے کے لیے بھی جنگ ہے، یہ بھی ایمان ہے. اب ایمان اور ایمان میں فرق آپ دیکھ لیجئے، جنگ میں کتنا فرق پیدا ہو گیا، اسے کہتے ہیں ایمان. چاہے یہ بھی آ گئے، کتنے جنگ جو وہ بھی ادھر تلاشیوں سے آ گئے، مزدوروں میں نکل آ رہا ہے، کرنے والے نہیں ادھر لے کے آ رہے ہیں، لے جائے گا نا لو کہ ہمیں بھی اجازت دے دیجئے کہ ہم ٹھیک راج ہیں. وقعد الذین كذبوا الله ورسوله ہوا، کہا پیچھے رہنا چاہتے ہیں، یہ کیوں نہیں کہتے کہ ہم نے جو وعدے کیے تھے خدا اور اس کے رسول کے ساتھ اسلام لاتے وقت وہ جھوٹے وعدے تھے. کہو یہ کیوں کہتے ہیں کہ ہمیں اجازت دیجیے ہم پیچھے رہ جائیں،
سیدھی بات کیوں نہیں کہتے کہ وہ وعدے جھوٹے ہیں؟ مسلمان ہونے کے لیے تو ایک ہی بنیاد پہ وعدہ کیا جاتا ہے نا، بلکہ وہ تو بیع و شراء کا ایک معاملہ ہوتا ہے کہ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. اسلام لانے والا تو اس کے دے دیتا ہے کہ میں نے اپنی ساری کمائی جو کچھ کسب ہنر سے میرے پاس ہے اور یہ جان کے جو میری اپنی بھی نہیں ہے، یہ دونوں ہی میرے کسب و ہنر کی کمائی اور مجھے جو کچھ واضح طور پہ ملا ہوا وہ یہ سارا کیسے جانے والا پا جاتا، یہ سارا کا سارا یہ بھی نہیں ہے کہ میں نے یوں دے دیا، بیچ دیا ہے، یہ سب وغیرہ کیا کہا کہ یہ وفاد المزین قزب اللہ و رسول یہ جو اجازت مانگ رہے ہیں پیچھے رہنے کی، پیچھے رہنے کی بات نہیں ہے. اسلام لاتے وقت جو وعدہ کیا تھا کہہ رہے ہیں وعدہ جھوٹا تھا، اسی لیے کہا سید المزین کفر منہم عذاب علیم، یہ کفر ہے جو اختیار کر رہے ہیں. دیکھیے کہا آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس چیز کا نام کفر ہے؟ یہاں کہا جاتا ہے کہ نہیں صاحب یہ بڑی زیادتی ہے کہ یہ چیز آپ شروع ہو گئے ہیں، یہ کفر ہے اسلام کی بات ہے، کسی مسلمان کا آ جائے گا کسی نہیں مسلمان کا آ جائے گا، سیدھی سی بات ہے کہ جو تمہیں آگے سلام کرے اسے کہو گے ٹھیک ہے کہ یہ مومن ہے، جو سلام کرے پوچھیے ان سے کہ یہ سلام کی بات تو ایک طرف رہی، وہ تو ہر چیز میں پورے ہوتے تو چلے آ رہے ہیں. قرآن یہ کہتا تھا جو تھی بندہ گنا چفر انہیں نہ مانگا بنا بھی یہی تو کفر ہے. اور کفر کی بس پر شکل ایک تو وہ تھا کہ جس نے آ کے یہ دیتا ہی نہیں تھا، ایک وہ ہے کہ جو آ کے یہ حجنامہ لکھ کے دے دیا تھا میں نے بیچ لیا ہے، جب مانگا جاتا ہے اس چیز کو تو اس وقت پھر بہانا تراشنے پڑتا، یہ اس سے بدتر چیز ہے. پہلے دن سے کہہ دیتا کہ نہیں صاحب ہم نہیں دے رہے تھے، بات صاحب کیوں سر ہے اور بات کر کے تم کا کیوں کرا میں کرتی ہوں. کہا ٹھیک ہے، ایسے حالات پیدا ہو سکتے ہیں کہ جس میں انسان جنگ میں جا نہ جا سکے، ایسی سویدھا برداشت نہ کر سکے، لیسا الگ وفاظ الگ مرغا والا الگ مزین نہ یہ جتنا ماجن سے کیوں نہ ارجن کمزور ہے، سفر کی صورت برداشت کرنے کے قابل نہیں، بیمار ہو گئے ہیں عارضی طور پر، وہ بھی نہیں ایک اور کی چیز جنگ میں جانے کے لیے. آپ دیکھیے ابھی حالت مملکت کی کیا تھی، چین آر کرمی کے زمانے میں یہ سینک آرمی تو ہوتی نہیں تھی، ایک ریگولر آرمی گورنمنٹ کی پیڈ الگ یہ ہوتی نہیں، ہر مومن سپاہی ہوتا تھا، کاروبار کرتے تھے اپنے، جب جہاز کے لیے آواز کرتی تھی باہر آ جاتے، انہیں سے جنہیں کاروبار کے لیے چھوڑنا مقصود ہوتا تھا مرنے کا انہیں چھوڑ دیتے، باقی چلے جاتے اپنے اپنے خرچ پر، اپنے اپنے خرچ پر جاتے تھے، مارے غنیمت میں ان کا اپنا حصہ کوئی نہیں ہوتا. یار گالی بڑی اوکی ہوئی ہے، یہ اچھی گالی نبھائی ہوئی تھی انہوں نے عزیزہ نے، من جو میں کہا کرتا ہوں کہ ان کا دھکا بگا ہوا 1300 سال سے بگا رہی ان کے جو گاڑی بھی چل رہی ہے، نام کی صحیح چل رہی ہے، یہ ان کے ایمان کر سکتا ہے. وہ بھی تھے کہ جن کے پاس جانے کے لیے کچھ نہیں، ابھی وہ آیت آتی ہے عزیزہ نے مان چلے جا پھٹ جاتا ہے اس آیت کو دیکھ کے، ٹھیک ہے ایسے لوگ جو ہیں وہ رہ جائیں پیچھے رہ جائیں. اب پیچھے رہ کے یہ پھر کیا منافقت کرتے ہیں؟ منافقین کا بتایا ہے نا کہ پیچھے رہ کے کیا کرتے تھے، پجاری نے وہاں شکست ہوتی تھی تو ان سے کہتے تھے کہ دیکھا ہم بھی کہتے تھے نا کہ نہیں جانا چاہیے، ہم ساتھ جاتے تو ہم بھی مرتے، تم ساتھ جاتے تم بھی مرتے، اور اگر وہاں کامیابی اور فتح ہو جاتی تھی تو وہ کہتے تھے کہ فتح اور کامیابی اس قوم کی ہوئی ہے نا،
ہم بھی اسی کام میں تھے. فتح تو کام کی ہوتی تھی, شکست ان افراد کی ہوتی تھی. فتح یہ پیچھے یہ کرتے رہتے تھے, اور جہاں یہ کہا کہ یہ پیچھے رہ جانے والے جو ہیں پیچھے تو یہ بھی رہیں گے, پیچھے وہ بھی رہے تھے. ان کی کیفیت کیا ہے؟ اذا نصحوا للہ ورسولہ, یہ پیچھے بیٹھے ہوئے کیا کریں گے؟ لفظ نہیں ہوتا عزیز آنے من. اب دیکھا نصیحت ہمارے یہاں کیا معنی پیدا کر دی, نصیحت نہیں کیا معنی پیدا کیے. آج پھر جب حضرت ناصر شاعروں کے یہاں چلے گئے تو پھر تو پوچھتے نہیں ہوتی یہ تھی کس چیز کے لیے بولتے. یہ نصیحت کیا ہے؟ بنیادی معنی نصیحت کے ہوتے ہیں کسی کے چاہ کے گریبان کی رسی گیری کر دیں, کسی کے پھٹے ہوئے کپڑے کو سی دیں. ان کے یہاں ناصر درجی کو کہتے ہیں. ہمارے یہاں کا ناصر وہ ہوتا ہے کہ جو باقی بھجی تو بچ گئی ہے نا, اپنے پچوتوں سے آ کے اس کو بھی لیر لیر کر بن جائے گا ناصر. یہ سچے تھے جو ناصر کے پیچھے پڑے. کہا کہ یہ جو پیچھے رہ جائیں گے, یہ پیچھے رہ کے کیا کریں گے؟ یہ یہاں بیٹھے ہوئے ان کی یہ کیفیت ہوگی کہ جسے ہوم فرنٹ آپ کہتے ہیں نا, یہ وہ سنبھالیں گے. جہاں اللہ اور رسول کے متعلق جہاں کہیں دیکھیں گے کہ ان کے دامن میں کہیں کوئی چاپ پیدا ہونے والا ہے, جھٹ سے اس طرح سے کر لیں گے. معاشرے کو فلفساد سے بچائیں گے, انتشار سے بچائیں گے. نفس بدنام ہو گیا ہوا ہے جسے پروپیگنڈا کہا جاتا ہے, اب تو وہ بڑے بڑے معنی میں استعمال ہوتا ہے. تو ان خیالات جو ہے انہیں پھیلائیں گے. یہاں جانے والوں کی تقریب کا سامان بنیں گے, رہنے والے ان کے گھروں والوں کی تسکین کا مجھے بنیں گے. تو ایک ہی لفظ ہے نصح اللہ ہے و رسول, اللہ اور رسول کے لیے دیکھے سے پتے ہوئے دامنوں کے پتے گول کریں گے. بیٹھے ہوئے بیٹھتے ہوئے کہ آپ دیکھا بات کیا جائے گا. قرآن عزیز آنے میں ایک ایک لفظ اس کا دیکھنے کے قابل ہے. کہا صحابہ بیٹھیں گے, یہ بھی بیٹھیں گے, وہ بھی, وہ بیٹھ کے تمہاری باقی کپڑے بھی جو ہیں ان کو سیکھتے جائیں گے. یہ بیٹھ کے یقین بری کرتے چلے جائیں گے. وما على المرسلين من سبيل, یہ ہے وہ مرسلین جن کے اوپر کوئی واسطہ نہیں ہے. انہیں مرسلین کہا, مرسلین وہی چیز آ گئی. مرسل کسے کہتے ہیں؟ مرسل کا تو آپ کو پتا ہے, کسی کے بگڑے ہوئے توازن کو صحیح کر دیں. کسے مرسل کہتے ہیں؟ توازن بگڑنے سے تو آپ دیکھتے ہیں, ذرا کسی کی کرسی کا توازن بگڑ جائے, وہاں دکھائی دی جو ہے نا, تین پائے بالکل صحیح رہے, چوتھا پایا ذرا سا ادھر آنے دیجیے, اسے توازن بگڑنا کہتے ہیں. وہ جو گھر سے سنبھال لے اسے موسم کہتے ہیں. یہ پیچھے بیٹھے ہوئے جو یہ کر رہے تھے, جو پیچھے اس معاشرے کے توازن سے بگڑنے سے بچا رہے تھے, ان کا تو ان کا تو جواب جا رہی بندہ ہو رسول ضرور دونوں چیزیں ہیں. خدا ان کی حضرت کا سامان بھی کرے گا, ان کی نسلوں کا سامان بھی کرے گا. وہ جو گئے ہیں ان کے متعلق بھی ہو, یہ جو چیزیں رہ گئے ہیں ان کا بھی. بلا اللہ ہوں ازا میں ہوں, یہ جو آیت آ گئی, ان سے بھی کوئی الزام نہیں ہے کہ وہ تیرے پاس آتے ہیں یہ کہتے ہوئے کہ جہاز میں جانے کے لیے تو سینہ شمشیر کے باہر ہے, بند شمشیر تڑپ رہے ہیں جانے کے لیے, سواری ہے, اس کا کچھ انتظام کر دیجیے. سنتا لا ابھی تو میں اپنے لوگ سن الگ ہوں, اور تیری یہ کیفیت کہ تم نے کہا کہ میں کیا کروں, سواری تو میرے پاس بھی ہے تمہارے. اس کیفیت کے بعد دو لفظ ہیں, تولو طلب کو یہ غیر کس حالت میں تفیض منت بنے, آنکھوں سے آنکھیں لگا دے ان کے بھی ایک یہ تفیض رہ جانے گا. ہاں ہاں, ان آنکھوں کی قیمت کو کیا دے.
تقریباً بڑے حجم ہیں. آپ یہاں لفظ حجم دیکھیں, آپ کو یاد ہوگا وہ درد کس میں میں نے راجم دکھا تک نہیں یاد اور آ گیا. مہینے کے تو اسلام کے لڑاس میں یہ چیز بھی آئی لکھا یہ گیا تھا کہ اسلامی مملکت میں سزا کیا ہوتی ہے, مومن کی نمایاں کسی دور بنانے نے کیا بتائی ہے. پہلے ہی سارے کے دوسرے پیسے کیے تھے جس نے یہ کہا ہے کہ ہم نے تباہ ہرایا, اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون, انہیں نہ خوف ہوگا نہ حزن ہوگا. اور ان دو لفظوں کی کچری میں نے کی ہے قرآن. خوف تو کسی خیر کی خطرے کو کہتے ہیں, حزن دل گرفتگی کو کہتے ہیں. وہ معاشرہ ہوگا کہ جس میں نہ سارے سے کوئی خطرہ ہوگا, نہ اندر ہی دل گرفتگی اور فدگی اور تکلیف بھی ہوگی کسی قسم کی, کوئی جیت نہیں ہوگا. یہاں یہ دس کے حضم اور عرب عام طور پہ استعمال کیا کرتے تھے اس بال بچے والے سے کہ جو صبح نکل کے گیا تو کچھ تنہا کے لائے بچوں کے لیے, بچوں کی روٹی کے لیے, شام تک اسے کچھ ملا نہیں. اس لیے دور کی طرح جو صبح آ کے ایک جتنے والی جنس کی طرح اس مارکیٹ میں بازار میں سڑک کے کنارے پہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں. ابھی جانے مان اگر دل سے ضبط ہو تو کسی وقت یہ دیکھا کے لیے جاتا غلام بھاگتا تھا کچرا نہ جائے. یہاں یہ آزاد گھروں سے نکلتے ہیں اور سڑک کے کنارے پہ من سے بیٹھ جاتے ہیں, جتنے کی تلاش میں خریداروں کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں. کوئی آتا ہے تو ایک ایک کی طرح سفید گھر میں جہاں سے دیکھ رہے ہوتے ہیں. طلب و رسد کا معاملہ ہے, اقبال و دمان کا معاملہ ہے, انسانوں کے ہاتھوں انسان دکھتا ہے. وہ آگے ایک دو ان میں سے جس کو ضرورت ہوتی ہے وہ مزدوروں سے لے جاتا ہے, اور ایک ٹائم ہوتا ہے نا جس میں سے مزدوری شروع ہوتی ہے, جب وہ ختم ہو جاتا ہے اور انہیں خریدنے والا کوئی نہیں ملتا. جس انداز سے یہ گھر لاٹتا ہے نا, اس گھر میں جہاں یہ بچوں کو کہتے آیا تھا کہ میں ابھی بچوں تمہارے لیے آٹا لینے جا رہا ہوں, جس انداز سے یہ من من گھر کے قدم اٹھاتا گھر سے آتا ہے, ارے اسے حضم کہا گھر سے. تو حضم یہ دل گرفتگی ہے جو اس قسم کی بیکارگی سے پیدا ہے. یہاں وہ لکھ کے حضم آیا ہے کہ آبادی کا یہ عالم ہے کہ خود چل کے آئے ہیں تمہارے پاس, حضر نہیں کرا سکتا. بیچارگی کی یہ کیفیت ہے کہ سواری نہیں ہے. خود تمہاری بھی یہ کیفیت ہے کہ نند کرتی کہ اس کے پاس بھی سواری نہیں ہے. واپس لگ رہے ہیں کہ آنکھوں سے آنسو روا ہے اور کسے کہا ہے حضر. انما السبیل علی الذین یستعذبونک وهم اغنیاء, آؤ تمہیں بتائیں کہ مجرم کون ہے. سب کچھ ہوتے ہوتے ہوئے کہ جو آ کے بہانہ کراسیاں کرتے ہیں سمجھا, ہم کیوں کہتی ہے وہ ہے مجرم. رجوع بے یقین مال حوال سے راضی ہیں اس چیز کی, دل کی رضامندی سے وہ لوگ چاہتے ہیں. میں نے عرض کیا تھا قائدین میں اور خوالص میں عربی زبان میں یہ فرق ہوتا تھا. آج میں تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو کسی ادھر خالص کی بنا کے اوپر بھی بیٹھ جائے جنگ میں نہ جا سکے. خوالص جو کہتے ہیں ان کے تھے کہ وہ سب کچھ ہوتے سوتے اس قابل اور استطاعت کے رکھنے کے باوجود محض اس بنا پر پیچھے ہو کے بیٹھ گئے, جسے خوالص کہا تیر میں پہن کے جسے آپ کہتے ہیں. کہتا سب کچھ ہے ان کے پاس, لیکن اس کے باوجود ان کی کیفیت یہ ہے کہ یہ اس کو رہنا چاہتے ہیں. کہتا ان کے ساتھ اس جو ذہنیت یہ ہو جائے منافقت کی, جہاں وہاں سمجھانے کے لیے سر مارنے سے کیا پائے. یہ ہے وہ جن سے متعلق کہا گا تبا اللہ اللہ کبھی جو ہوں کہ ہم ان کے دلوں پر موہرے لگ جاتی ہیں. ان کے بعد ان سے سمجھانے بھی کرے گا نا,
اور دوسری تہذیب یہ ہے کہ کہنے میں ڈال پھونک لے آنکھوں کے پٹیاں باندھ لیں جنہیں کو کہے گا کہ شادی تلو دینا ہوئی کہ آپ ان میں لطیرت کی بنا کے کیا سمجھائیں گے وہ سنینا چاہتے ہی نہیں دیا تو ضروری نا ابھی جانا میں نے اس وقت سے پہلے یہاں بات آئی دسواں پارہ جہاں ختم ہوتا ہے گیارہ میں شروع ہوتا ہے تو فہم اس لیے یاد آ گیا نمبر وقت لاہور میں آ کر درس قرآن کریم 1958 میں شروع کیا تھا کراچی میں تو بہت پہلے سے تھا یہاں 1958 میں نئے سر سے شروع کیا تھا 68 میں 10 سال کے عرصے میں ہم نے ختم کر لیا تھا ایک دفعہ پورا قرآن کریم درس میں 68 میں تو جو 10 سال میں پورا قرآن کریم ہم نے ختم کیا تھا 68 میں ہی پھر شروع کر دیا گیا تھا تو 73 مارچ 68 میں شروع کیا تھا جون 73 میں 5 سال میں اب سے ہم 10 سارے ختم کرتے ہیں تو جو اب پہلے برس کے مقابلے میں یہ زیادہ تبدیلی آ رہا ہے یہاں ہم 5 سال میں نصف ختم کر چکے تھے ہاں نصف کا بھی کوئی دیکھنے میں آیا تھا آپ لوگوں ٹھیک ہے اور اب ہم 5 سال میں ایک تہائی ختم کر چکے ہیں اس کے معنی یہ ہے کہ بہت لگنی یہ درس درس اول کے مقابلے میں زیادہ تبدیلی ہے شاید اسی کے لیے وہ نقاش نقصانی بہتر سمجھ اول کہا گیا تھا بہتر کا تو میں نہیں جا سکتا دس کے اعتبار سے یقیناً یہ زیادہ تبدیلی تھا تو دسواں سارا آج ہم نے یہ ختم کیا ہے اس لیے فوراً ذہن میں یہ بات آئی یا تو ضرور تم ادھر جا تم ادھر ہوں کہا یہ تو نیت ہے جب تم واپس آئے گئے نا جس کے بال کے لیے باہر ملیں گے جیسے آج ہم کہتے ہیں تم لاتا تجرم ماننے میں نہ لکھوں کچھ ضرورت نہیں ہے اس وقت ناظر کو پیش کرنے تمہاری بات کو کبھی صحیح نہیں مانا جاتا میں نے کیا تھا نا تو یہ نو مینا لتا اور نو مینا جھکا یہ پریپوزیشن جو عربی کی بڑا فرق اس میں ہوتا ہے ایمان دلوں کے معنی ہوتا ہے اسے حقیقت تسلیم کر دینا ایمان کے ساتھ مان ہوتا ہے کسی کی بات کو سچا مان دینا کبھی تمہاری بات کو سچا نہیں مانے حد نبا اور نبلہ ہو من اخبار سے تمہاری حقیقت جو ہے ہم کو ظاہر ہو چکی ہے اب تم دھوکا نہیں دے سکتے تم تو کیا پھر یہ ابدی طور پر کنڈم ہو گئے یہ راجا درگاہ ہو گئے اب باغ آخری کی کوئی شکل باقی نہیں ہے برہم ایسا نہیں کرتا عزیزا نے من بڑا کشادہ دل آتے ہیں بڑی کشادہ نگری ہے اس کے اندر تنگ نظر نہیں ہے پہلے کوئی بات نہیں ہے یہ تو جو کچھ پیچھے ہوا ہے اس کے متعلق ہم کہہ رہے ہیں بس تجربہ ہے عملہ تم کا رسول ہو اس کے بعد دیکھے گا خدا اور اس کا رسول کہ تم پھر کس قسم کے کام کرتے ہو دیکھے گا کیا ہمارا تم ایمان کے متعلق تو معلوم ہے دیکھا نہیں ہمارا تم دیکھ رہا ہے کیا مناسب کا فیصلہ تو اس کا ہونا ہے دادا ایمان کو تمہارا پہلے بھی تھا دادا ایمان اب بھی ہے اس کو تو ہم جان کے دیکھ نہیں سکتے تمہارے سینے کے اندر بات تو یہ تھی کہ تمہارے اعمال نے یہ بتا دیا تھا کہ جھوٹے ہوئے اپنے دادے میں ہمارا تم پھر ہم دیکھیں گے تو تم کیا کام کرتے تھے سننا ترق دینا الا عالم الغیب و شہادت تجلا دو سن دینا تم انسان ابھی دونوں باتیں اس میں ہوں گی وہ خدا خدا کا قانون عالم غیب اور شہادت دونوں شہادت تو وہ ہے جو میں شہور طور پر سامنے ہمارے اور تمہارے اور خدا کے لیے آ جاتا ہے اس میں تو سب شامل ہوتے ہیں جو کچھ محسوس طور پر سامنے آ جائے وہ مشہور ہوتا ہے اسے شہادت کہتے ہیں خدا کے متعلق
حال میں غیر جو تھا اس کے ساتھ حال میں شہادت بھی کہا ہے, تو اس میں تو انسان بھی شامل ہوتی ہے کیونکہ یہ محسوسات کے دائرے میں چلایا جاتی ہے. ہر وہ چیز جو محسوسات کے دائرے میں نہ آئی ہو, جسے انسان کی نگاہیں جس کا مشاہدہ نہ کر سکیں, اسے غیر کہا جاتا ہے اور کہا کہ وہ غیر بھی جانتا ہے. اس لیے تمہارے اعمال کے متعلق دیکھ لیا جائے گا, محسوس شکل میں وہ کیسے سامنے آتے ہیں اور ان کے پیچھے جذبہ محرکہ یا نیت کیا ہوتی ہے. بھائی میں دیکھوں دماغ تم تم کام حلوم پھر دیکھیے وہی عمل آ رہا ہے, تو پھر تمہیں ہم بتا دیں گے کہ تمہارے اعمال نے تمہارے متعلق کیا نتیجہ پیدا کیا ہے. آئندہ کے متعلق یہ ہوگا, پیچھے دیکھتے تھے وہ ہمیں علم ہے, اس لیے اس کی بات مت کرو. اس کی بنا پر تو تم ہم میں سے اپنے آپ کو شامل نہیں قرار دے سکتے. آئندہ کے لیے دروازہ کھلا ہے, ٹھیک ہے, اپنے آپ کو سچا سچا مومن ثابت کر دو, ہمارا دروازہ کھلا ہے. اسے میں نے عرض کیا عزیزہ مہمان, اسے کشادہ نبھی کہتے ہیں, اور یہ بہت بڑا وقت جو شخص بھی اتنا بڑا بلند پروگرام لے کر نکلے اس کے لیے کشادہ درسی وسط نگاہ بڑی ضروری چیز ہے. یہ چیز تھی جس کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب کہا گیا کہ جاؤ فرعون کی طرف, ٹکراؤ لوگ اس سے, نہ تباہ پھر چل گیا وہ کہتے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے خلاف ایک ذاتی بھی رنج تھی, جہاں سے بھاگے ہوئے تھے انہوں نے ان کے لیے خدائے موت عالم تجویز کر دی, ان کی کاؤنسلنگ پہ بھی جو کچھ گزر رہی تھی یہ اس قوم میں سے بھی تھے, تو دل کے اندر یہ جذبات تھے نا سنجش کے انتقام کے. آپ کو معلوم ہے کہ جاتے وقت جو دعا یا آرزوئیں کی تھی کہ کیا کیا میں چاہتا ہوں, اس میں یہ چیز بھی تھی کہ رب جس راہ لی صدر, میرے نشو نما دینے والے میرے سینے میں تفاق پیدا کر دے, ایسا نہ ہو کہ اس ذاتی تک اس ذاتی کاوش اور گنجش کی بنا کر میں وہاں تنگ نظر ثابت ہو جاؤں. تو سادہ درتی عطا کر, تو یہ چیزیں اس میں سامنے نہ آئے. اور یہ بھی وجہ تھی کہ قرآن میں یہ ہے کہ ان سے کہا گیا تھا کہ موسیٰ ہم جانتے ہیں کہ تمہاری طبیعت ذرا بڑی جلالی واقعہ ہوئی ہے, کل لہم قولن دینا, نرمی سے بات کرنا, ہو سکتا ہے کہ نرمی کا اثر ہو جائے. یہ وہی کر سکتا تھا جس کے سینے میں کفار پیدا ہو گئے, اور یہ وہی میں نے تصورا تھی جس کی یاد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دلائی گئی کہ اعلان نہ شرح اللہ کا سوت رہتا کفار کی یہ نگاہ عزیزان مانا. اور پھر جب اقرار اور قوت ہاتھ میں آئے اس وقت نگاہ کی کشادگی, کہ جب پورے اہل مکہ جکڑے ہوئے رسیوں اور زنجیروں میں پا بجانا سامنے کھڑے ہوں, دنیا کے ہر قانون اور خود عربوں کے ہر قاعدے کے مطابق ان کا سر لا دیا جائے اور کسی کو اس میں اعتراض نہیں ہو سکتا, اس وقت جب انہوں نے پوچھا کہ ہمارے ساتھ کیا کیا جائے گا تو کہا کہ یہ ٹھیک ہے کہ دین کے بھی تم دشمن تھے, لیکن ایک چیز یہ ہے کہ تم نے ذاتی طور پر بھی مجھے بڑی تکلیفیں پہنچائی, اس کا بھی میرے سینے میں زخم ضرور موجود ہے, لیکن آج جو تم اس دین کو قبول کر رہے ہو تو تمہارے اس عمل کے اوپر میری ہزاروں ذاتی رنجشیں نثار ہوں, لا تفریح نہ آزاد مل جائے. یہ ایسا ہے صدر عزیزہ نے مانا, تنگ نظر صاحب قبر کے ہاتھ میں دشمن آیا ہوا, اس سے نظر کیا کرتا ہے اس کے ساتھ, اسے سیڈسٹک ٹینڈنسی کہتے ہیں سائیکالوجی میں, کسی کو ایزا پہنچا کر خوش ہو. یہ جو آپ دیکھتے ہیں نا کہ اس کے بعد فوری قتل نہیں کر دیا جاتا, اور وہ اگر دشمن ہے اس سے خطرہ ہے, سب ہے تاریخ میں بھی آپ کرتے ہیں دیکھتے ہیں وہاں پہ آپ بھی آج مشکل کیا ہوتی ہے, شادی آیا ہے ایک اب تو مار دینا بھی بڑا آسان ہوتا ہے, ایک گولی چلائے مار دی جائے, لیکن آپ جو دیکھتے ہیں نا کہ اس طرح سے نہیں مارا جاتا, وہ مارا جاتا ہے جس کے مطابق اس نے یہ کہا تھا کہ مجھے کیا برا تھا مرنا اگر ایک بار ہوتا,
ایک بار نہیں مارے گا. یہ وہ چیز ہوتی ہے کہ جسے سیڈزم کہتے ہیں, اذیت پہنچا کے لذت حاصل کرنا. یہ تنگ نظری کا نتیجہ ہوتا ہے. اس جذبے سے جو بلند ہونا ہے اسے کہتے ہیں سرحد سدا. اور بلند انسان کے کریکٹر کی ایک یہ بھی خصوصیت ہوتی ہے کہ این ایسے وقت میں وہ شرح صدر سے کام دیتا ہے. اس لیے یہ چیز کہی کہ آئندہ کے لیے دروازے کھلے ہوئے ہیں, ہم تنگ نظر واقع نہیں ہوئے ہیں. تمہارے اعمال نے اگر یہ بتا دیا کہ تم واقعی اپنے دعوے کے ایمان میں سچے ہو, ہم گلے سے لگا لیں گے تم. سجادت ہونا ملنا ہے لیکن ازن قلب تم ادے ہند تورے سجاگ ہوں. اللہ کی قسمیں خوف تھا کہ کہیں گے جب تم واپس آئے کہ نہیں صاحب درگزر کیجیے, بات بالکل سچی تھی جو ہم نے کہی ہے, یہی آپ سے کسی نے کام سہارے دیا نہیں. آگے بڑھ جاؤ. اعراض درد ہو کے دیکھیے جو لفظ اعراض درد کیے ہی مجھ سے پتا نہیں کیا گیا, کاٹ کے نہیں پھینک دیا گیا, اعراض درد کیے کہا ہوا کیا تھا ان کے ساتھ. کہا ہوا یہ تھا کیا بات ہے ان میں ہوں رج سن. اب آپ قرض میں دیکھیے پرانے کریم میں قرض میں ان کا ناپاک اور پلیت لکھا ہوا ہوگا, یعنی عزیزان من سوچیے اگر یہی بات اتنا کچھ ان کے خلاف ہو رہا ہے کہ جاؤ ہم سبھی اس شکل میں تمہیں اپنے ساتھ نہیں ملا. معلوم ہو گیا ہے تم جو کچھ تمہارے اعمال میں یہ ثابت کر دیا ہے. یہ ساری چیزیں ان کے متعلق کفر کہا جاتا ہے, جہنم کا کنڈا کہا جاتا ہے. جب پوچھا جاتا ہے کہ یہ جرم کیا تھا تو جرم اتنا ہی تھا کہ جو تم نہ باہر تو جان آ گیا. رجس بڑی عجیب چیز ہوتا ہے. یہ جو تھوڑا پانی وسطے میں نیچے ہو اس کے ساری وہ تھار اور بار اور بدلا کام اس میں ڈول نہیں ڈالتے ہوئے جو ٹوپے اس میں وہ ڈالتے ہیں وہ کانٹوں والی زنجیریں وہ اس میں سے ٹوپے وہ اس میں سے چیزوں کو تلاش کرتے ہیں. تو جب لوگ چھوڑ دینے تو یاد ہی جائے اور میں کچھ اوڑا کرنے چاہیے کچھ اوڑا کر دے دینے میں آپ دیکھیے کہ اس میں کنسی کافی ہے اس پانی کی کیا ہوتی. کہا کہ ہوا یہ تھا کہ پانی تو بڑا مسکر صاف اور شفاف تھا جس میں یہ چودے اور چودے اترے تھے, ان کی جذبات درستیوں نے انہیں کچوڑا مار دیتا, اس لیے ان کے اندر سکوت سدھار پیدا ہوئے. سکوت کا نتیجہ یاد رکھے اضطراب ہوتا ہے, اضطراب ہو گیا, اضطراب ہوا پیدا یقین گیا, یقین گیا ایمان گیا, ایمان گیا عمل گیا. کہا ہوا یہ ہے ان کے ساتھ ایک لفظ ایکسپلینیشن کے ان کے ساتھ ہوا کیا تھا. کہا ہوا یہ تھا کہ ان میں ہم پہلے جس سے ہوں کنفیوژن کریٹ لا ہوا پانی تو بڑا صاف وہ جو انہوں نے اس تلاش کرنے کے لیے وہ چیز کالی تھی بجائے اس کے کہ وہ پانی کے مقدر پانی میں سے کچھ دیکھتے ان حرکتوں سے خود ہی اس کو بدلا کر. یہ بدلے کی بہت آگے کی بات ہے, یہ تو بہت پہلے کی بات ہے جو اکبر نے کہی تھی. وہ بھی بات عجیب ہے کہ میرے ساتھی نے ادا کی تھی نئے بے درد ساتھ رنگ دے کچھ دیکھتے ہو میرے پیمانے کا ہے اور خوبصورت سے. لیکن یہ تو پیمانے کا رنگ ہے جو پانی کو اس نے ستیاگراہ نہیں کیا, وہ اس طرح سے باقی ہے اس کے اندر. یہ رجس تو ہو کیا چیز ہے کہ وہ پانی اس طرح سے نہیں رہتا ہے, بڑا گدلا ہو جاتا ہے. مارا ہوں جہنم جگان دماغ پانی جب سے دور قدم قدم سے جاؤ. یہ نہ کہیے کہ ہم نے کچھ کر دیا تھا, ہماری طرف سے کچھ ہو گیا تھا, جو انہوں نے کیا تھا نا کنویں میں اتر کے یہ اس کا نتیجہ تھا. جانے دھو مالا تم بٹار جاؤ ایسا اگلی ان کی چال دیکھی ہے. یہاں سے بٹوارے گئے تو الگ الگ آپ جانا شروع کر دیا. میں انہوں نے بتا دیکھوں گا لال صاحب آپ مجھے تو جانتے ہیں نا, ٹھیک ہے نا, آپ تو جانتے ہو نا کہ میں بالکل سچا تھا جب میں نے کہا تھا کہ نہیں جائیں گے. یہ سب کچھ آ جائیں تو یہ دو چار بیٹھے ہوئے انہوں نے پٹی پڑھا دی ہے, کام دھا دی ہے, اور میں آزار بولتا ہوں وہ مانتے نہیں ہوتا.
مودھی کا نام ہے نا عام روش پھر اس کے بعد یہ ہوتی اور پھر وہ تو بھائی مناسب ہم مناسب چار ہوتے ہیں اس کو کہتے ہیں یہ سب کبھی نہیں کہتے کہ نہیں بالکل بھلے کہتے مناسب تھے اور واقعی مناسب تھے ہمارے ساتھ یہ ہونا چاہیے تھا ہمیں ٹھیک ہے ایسی بات نہیں کرتی میں دیکھ لینا مناسب کر کہا جائے سونا لیکن لکار بھائی تمہارے پاس آئے لکار بھائی ان ہوں تمہیں راضی کرنے اور ان کار بھائی ان ہوں کہتا اگر انفرادی طور پر تمہیں یہ راضی بھی کر گئے تو کیا ہوا یہاں تو انفرادی طور پہ نہ کوئی کسی سے راضی ہوتا ہے نہ کسی سے ناراض ہوتا ہے نہ کسی کے راضی ہونے سے فیصلے کے اثر سے ہو سکتا ہے نہ ناراضگی سے اثر ہوتا ہے کسی سے سوال ہی نہیں ہے کہیں مل نہ ہونا یا راضی کو ملتا سکتی یاد رکھتا اس قسم کے لوگ جو صحیح راستے چھوڑ کے ایک طرف سے نکل جاتے ہیں خدا ان سے راضی نہیں ہوتا تم انفرادی طور پہ ان سے راضی ہو جاؤ گے ہو بھی جاؤ گے تو کیا ہو جائے گا اس کے بعد سوال تو یہ ہے کہ خدا کا نظام راضی ہوتا ہے یا نہیں راضی ہوتا الاعراب اشد کفرا ونفاقا حد کرو اللہ یعلم حدود ما انزل اللہ علی رسوله بتائیے یہ بدری زندگی والے یہ سہرانسی بڑے سخت قسم کے لوگ آتے ہوئے ہیں یہ کفر میں بھی بڑے سخت تھے اب منافقت میں بھی ویسے ہی سخت ہیں کہا بات یہ ہے کہ ارض کرو اللہ یا لمو حدود ما انزل اللہ علی رسول اصل بات یہ ہے عزیزا نے من جسے حدود کہا گیا یہی یا قرآن کریم یا دین انسان کو صحیح آزادی دینے کے لیے آتا ہے لیکن آزادی وہی صحیح ہوتی ہے کہ جو کچھ پابندیاں ساتھ چاہتی ہو ان پابندیوں کو اندر رہتے ہوئے اگر آزاد ہیں وہ صحیح معنی میں آزاد ہیں اگر ان پابندیوں کو توڑ دیا جائے یعنی کوئی پابندی بھی نہ رکھی جائے وہ آزادی نہیں ہوتی وہ چیز انارکی کہلاتی ہے فوجیت کہلاتی ہے جسے مادک کے پر آزاد ہو جانا چاہتی دنیا میں کہیں بھی ایسی آزادی نہیں چل سکتی یہ جس کی پابندیاں ہوتی ہیں جن کے اندر رہتے ہوئے آزادی حاصل ہوتی ہے انہیں حدود کہا جاتا ہے حد باندھی لمیٹیشن جیسے میں نیپال میں کہا جاتا ہوں فٹ بال کے کھیل کے میدان میں وہ جو لائنیں لگائی جاتی ہیں وہ حدود ہوتی ہیں قرآن کریم نے جو تعلیم آسان کی دی ہے وہ کہا گیا ہے کہ وہ حدود اللہ ہے وہ صرف باہر کی لائنیں لگائی ہیں ہم نے ان کے اندر رہتے ہوئے تمہیں ہر قسم کی آزادی لیکن دیکھنا ان حدود کو کہیں پھانس کے نہ آگے چلے جانا بات آتا جو ہے ان سے تجاوز نہ کرنا ان کے اندر آزادی ہے یہ بات دوسری طرف چلی جائے گی جب میں آؤں گا کہ قرآن نے کیا حدود دی ہیں جن کے اندر ہم آزاد ہیں اور یہیں سے وہ بات آ جاتی ہے جو اکثر دیکھتے میں کہا کرتا ہوں اور تحریروں میں بھی آیا کرتی ہے کہ ہمارے ہاں کی ڈیموکریسی مغرب کی ڈیموکریسی نہیں ہے مغرب کی ڈیموکریسی ہے بہت فراہم ہے ان کے ہاں قانون یا قاعدہ یا فیصلہ کے لیے کوئی باہر سے پابندیاں نہیں آئی کی ہوئی وہاں اقتدار اعلیٰ اقتدار مثبت جو ہے وہ قوم کے ہاتھ میں ہوتا ہے عوام کے ہاتھ میں ہوتا ہے پبلک ہوتی ہے اس کے نمائندے جو فیصلہ کریں ان کے ہاں جو جائز قانون قرار پاتا ہے اسرائیل اس ڈیموکریسی کو انارکی مانتا ہے وہ کہتا ہے حدود اللہ کے اندر رہتے ہوئے مشاورت جو ہے وہ ہے صحیح ڈیموکریسی جسے اسلام کی جمہوریت کہتے ہیں پہلے ان حدود سے متعین کرو پھر لیجسلیچر بناؤ یعنی اسمبلی پھر قائم کرو جسے نئے ممبر بنا کے اسے پہلے بتا دو کہ یہ ہیں وہ حدود ان کے اندر رہتے ہوئے تمہیں اقتدار حاصل ہوگا قانون سازی کا اور اجرائے قانون کا بھی یہ ہوگی اسلامی جمہوریت عزیزہ نے من میں نے عرض کیا تھا کہ انہیں حدود اللہ کہا کہا یہ مناسب یہ جو سہرانشین لوگ ہیں ان کی تعلیم و تربیت کچھ اس انداز کی نہیں ہوئی کہ یہ حدود اللہ کو پہچان سکیں تو یہ ہے اصل چیز
ان حدود کا پہچاننا یہ ہے اصل چیز. یہاں رکنا ہے وہاں رک جانا ہے, یہاں بڑھنا ہے وہاں بڑھتے چلے جانا ہے, یہ چیز یہ نہیں پہچانتے. اور اللہ علیم حکیم, قرآن نے یہ جتنی بھی پابندیاں عائد کی ہیں, یہ جو لائنیں کھینچی ہیں, یہ علم پر مبنی ہے, حکمت پر مبنی ہے. میں نے اپنے ہاں ایک جگہ لکھا ہے تو تقریر کے اندر یہ بات آ گیا تھا, خدا کے متعلق جہاں آیا تھا حکیم, حکمت ریشنلزم کو کہتے ہیں, ریزن کو کہتے ہیں, دلیل کو کہتے ہیں, علم بصیرت کو کہتے ہیں, فلسفے کو کہتے ہیں. خدا قادر مطلق, قادر مطلق خدا کا یہ تصور دینا کہ وہ حکیم ہے, یعنی وہ ریشنلی فیصلہ کرتا ہے جو فیصلہ کرتا ہے. میں نے اس میں بھی لکھا تھا کہ کامت گاہ میری محدود نگاہ نے, میں نے مذاہب عالم کی کتابوں کا مطالعہ کیا ہے اپنی مصحف کے مطابق, تو پھر میری وہ جو کتاب ہے مذاہب عالم کی کتابوں کی تاریخ, وہ بھی اس کی شہادت دیتی ہے. خدا کا تصور بنیادی چیز عظیم میں عزیز آنے میں سب سے پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ جو مذہبی مدعی خلافت ہے وہ خدا کا تصور کیا دیتا ہے, اور صفات خدا کی جو ہے مل جائیں گی کہیں کوئی کہیں کوئی کہیں کوئی. ایک تو یہ جو جامعہ طور پر قرآن نے جو صفات بنائی ہے یہ کہیں آپ کو نہیں ملے گی. اور سب سے بڑی چیز جو میں نے ابھی عرض کر رہا تھا کہ میری نگاہ نے کسی مذہب کی کتاب میں خدا کے متعلق حکیم نہیں دیکھا, لکھا قادر مطلق تو لکھا ہے, ڈکٹیٹر تو کہا گیا ہے, عامر تو ہے یہ سب, لیکن یہ کہ وہ جو فیصلہ کرتا ہے جو قانون بناتا ہے قرآن علم حکمت پر مبنی ہوتا ہے ریشنلی فیصلے کرتا ہے, یہ خدا کی صفت حکیم صرف قرآن کے اندر آئی ہے اور اتنی شدت مد سے آئی ہے عزیز علیہ السلام کہ وہ اس حکمت کے وہ نیچے رہ جاتا ہے اس کی وہ قدرت کامرہ جسے ہم کہتے ہیں. تو کہتا ہے ایک تدبیر ہمارا تھا جب کوئی نہیں تھا خدا کے ہم, جب ہم قانون بنا رہے تھے سینکیوں کو کیوں مولک ہونا چاہیے, پانی کیوں مجھے آیات ہونا چاہیے, وہاں تو سوال ہی نہیں تھا کہ اس کے اوپر جواب دیا جاتا, یہ ہمارا ایک بڑا پلان تھا. یہ چیز بھی ہم نے وہاں نا یہ ریت کے طور کے اوپر یہ قانون بنائے, یہ بھی حکمت پر مبنی تھے, وہ ہماری حکمت تم نہیں جانتے. جو قانون ہم نے سنا دیے ہیں ہر قانون حکمت پر مبنی ہے اور اس حکمت کو تم سمجھ سکتے ہیں. یہ وجہ ہے قرآن کریم نے عزیز علیہ مان کتاب اور حکمت دونوں کے منظم میں لگا کہا ہے. کتاب بھی خدا نے نازل کی, اس کے ساتھ اس کی حکمت بھی, کتاب کے معنی قانون, قانون دی لا اینڈ ڈیزائی آف اٹ, ہم نے یہ قانون ایسا کیوں بنایا ہے, اس قانون کا نتیجہ کیا ہوگا, اسے کہتے ہیں حکمت. اور یہ ہے وہ مملکت یا حکومت جسے کہتے ہیں صحیح معنی میں ریشنلی لا پر مبنی ہے, کہ یہ اپنے ہر قانون کو ایکسپلین کرتے ہیں ریزن کے اعتبار سے کہ ہم نے ایسا کیوں بنایا. حکم کے ڈکٹیٹر کا بھی ہوتا ہے, حکم ایک اس حکومت کا بھی ہوتا ہے جو نیشنلی فارم ہوتی. قرآن یہ کہتا ہے کہ ہم جو کتاب کے معنی قانون, قانون خدا نے بنایا اور اس کے بعد اس نے کہا ہے کہ قانون کے ساتھ ہم نے اس کتاب میں جب قانون دیا ہے اس کے ساتھ یہ بھی بتایا ہے کہ کیوں ایسا قانون دیا ہے, ایسا کرنے سے کیا ہوگا. تو دینے والا ہے تم اختیار فرض قرار دے دیے گا تمہارے اس اختیار جسے ہم روزہ کہتے ہیں, ایک حکم ہے خدا کو خدا ماننے والوں کے لیے یہ کافی تھا, آگے کوئی ضرورت نہیں تھی. کہا نہیں, لہذا تم تشکروں تاکہ تمہاری محنتیں بھرپور کاج پیدا کریں, دس از دی حکمت آف لا. قرآن کو اس نگاہ سے پڑھیے جی, تینوں سامنے آئیں گے جی, جتنے اعتبار سے پابندی ہے ان کی حکمت خود قرآن کے اندر موجود ہے. اور ایمان علاوہ بصیرت لایا ہی اس صورت میں جاتا ہے جبکہ حکم کی حکمت جو ہے وہ ساتھ سمجھ میں آ جائے کہ یہ یوں ہے, یہ تو حاکم کا حکم ہے. آپ اس ڈاکٹر کا علاج تک نہیں کرتے جو آپ کو یہ نہ بتاؤ کہ یہ دوائی ادا کیوں کرے گی, انہوں نے بتائی کیا میں نے, یہ فرق ہوتا ہے. تو حکیم ہے وہ خدا جو ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ ایسا کرنے سے کیا ہوگا, ہم نے ایسا کیوں بتایا ہے. واللہ علیم حکیم, علم پر مبنی ہے, حکمت پر مبنی ہے.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مظلما ويتربص بكم الضرائب. کہا یہ ٹھیک ہے جب کچھ ڈیمانڈ کی جاتی ہے طلب کی جاتی ہے جس کچھ جنگ کی ضروریات کے لیے چاہیے تو یہ لے آتے ہیں کچھ پیسے بھی لے آتے ہیں ہتایا بھی لے آتے ہیں دیتے ہیں یہ آ کر کہتے لیکن کیسے دیتے ہیں تمہیں معلوم ہے کہتے یوں سمجھتے ہیں کہ دیوار میں چٹی پڑ گئی بالکل یہ بس یہ مغرم جو ہوتا ہے یہ چٹی کرتے ہیں مفت کا جرمانہ کہتے یہ کیفیت ہوتی ہے یوں لاتے ہیں جب لاتے بھی ہیں اور یہ طرح سے بالکل دبائے لانے کے ساتھ یہ خلوص نیت نہیں ہوتی کہ خدا کرے تم کامیاب فاتح منصور ہو نہ لاتے ہیں چٹی کی طرح اور دن میں کہتے ہیں جان لائے نہ بیڑا گھر کا مار دیا روز انہوں نے مان مان کے نہ پائے رقم نہ جائے مانن کیا کرے مصیبت میں آ گئے جتربے تو جیسے دوائیں دوائیں عجیب بات وشت سرکل جسے کہتے ہیں یہ چاہتے ہیں الحمد عارت اس کا یہ چیز جو ہے ان سے تو یہ بھور جسے کہتے ہیں یہ تمہارے متعلق جو آگے کہتے ہیں نا کہ اس طرح سے جزاد اور بھور میں ہوں اس کی تو بات یہ کہتے ہیں انتظار کرتے ہیں ان سے تو انتظار کیجیے لیکن تمہیں معلوم نہیں ہے کہ اس قسم کے بھور میں پھنسے ہوئے ہیں اس بھور میں پھنسے ہوئے ہیں یہ کیا بات یہ جرت نہیں کہ اعلانیہ کہہ دیں کہ نہیں صاحب ہمارے بس کی بات ہے نہیں شہرت یار کر یہ جرت نہیں یا یہ چیز یہ ساتھ پھیل رہنے سے کوئی فائدہ ہی ہو سلانی یہ بھی نہیں کہتے اور صرف کے دن سے ساتھ بھی نہیں رہتے پتا ہے دائرہ سو یہ ہے وشیش سرچن کس وشیش سرچن میں کس بھور کے اندر یہ پھنسے ہوئے ہیں ان کو کچھ پتا نہیں اللہ سلی العلیم ہم سنتے بھی ہیں ان کی باتیں اور ایسے ہی نہیں ہے کہ صرف سن کے ہی فیصلہ کر دیتے ہیں علیم بھی واقعہ ہوئے ہیں جانتے بھی ہیں سنتے بھی ہیں جانتے بھی ہیں سننے والے کے لیے جاننے والا ہونا ضروری ہے مگر آرام نہیں جو میں مل رہا ہے والی جانے لا کر آؤٹ لائٹ نہیں کنڈم کر رہا کہ پوری کی پوری کہانی کے متعلق فیصلہ کر دیا کہنے کی غلط بات ان میں وہ لوگ بھی ہیں جو سچے دل سے ایمان لائے ہوئے ہیں جب تفے بنا جن سے وہ قربات ان بندہ ہے وطن راج رسول جو لاتے ہیں اس لیے لاتے ہیں میں نے پچھلی دفعہ عرض کیا تھا پہلے تو قرب کے متعلق کہا تھا کہ جسے قرب خدا بندے کہا جاتا ہے خدا کے رنگ میں رنگے جانے والے بات مقرب خدا کے جو ہیں ہمارے ذہن میں تو یہ تصور آیا ہوا نا جس کا میں نے کہا ہے کہ آئینے ہی بدل کے رکھ دیے ہوئے ہیں ورنہ یہ لفظ جو ہے قرب یا قربات یہ بلندی مدارس کے لیے آتا ہے اپنے مدارس کی بلندی اور دوسری چیز جو ہے ان بندہ یہاں نہیں یہ کچھ ان کے ذہن میں ہوتا کہ یہ اتنا کچھ دے دیجیے خان بہادر کا خطاب مل جائے گا وہ جو ایک پٹی لگے گی اسپتال کے باہر اس کے اوپر سنگ مرمر کے اندر یہ کندھا کیا جائے گا کہ فلاں صاحب فلاں کے بیٹے فلاں کے پوتے نے اس طرح سے یہ اتنا دیا اور اس کے نیچے پھر یہ اسپتال فرمایا انہوں نے چار ہی سال کے بعد نئی جن بمارے نئی جی نہیں ہوگا تسمے وہ کھیڑ دے پھر جن ہوگا جا کے قربات ان لگ جائے مدارس چاہتے ہیں لیکن خدا کے قانون کے مطابق مدارس چاہتے ہیں اور دوسری چیز وصل عذاب جو میں نے جو پچھلا درس یاد کیجیے جس میں میں نے عزیز علی من صلاۃ و سلام کے متعلق کر دیا یہ وہ لفظ آ گیا چاہتے ہوئے کیا ہے یہاں کیا چاہتے ہیں سکون سے بھی کوئی معاوضہ نہیں مانگتے کچھ نہیں ہے لیکن ایک چیز سائیکولوجیکل جو ہوتی ہے صرف اپلیکیشن چاہتے ہیں اشارہ یہ تھا بہت اچھا چیز اور جیسا میں نے عرض کیا تھا قرآن اس کو ضروری سمجھتا تھا خدا اور جیسا میں نے عرض کیا تھا آج کی سائیکالوجی میں یہ چیز آ گئی ہے کہ جب ویجز ڈیٹرمن کرنے لگے میں نے عرض کیا تھا کہ اکنامکس میں یہ چیز دے دی گئی ہے کہ جب بھی آپ ویجز ڈیٹرمن کرنے لگو لیبر کی تو جو بھی اس کے لیے فارمولا تم وضع کرو یا اختیار کرو وہ تو اکنامک کا ہوگا لیکن اس انکم میں سائیکولوجیکل انکم بھی شامل کرو اس کا نام ہے سائیکولوجیکل انکم اور یہ ہے کسی کی تعظیم اور آفرین اور اپریسیشن اس کی لکھی جائے
آج وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر تم زیادہ پروڈکشن چاہتے ہو, بہترین کام کو چاہتے ہو, اس کے لیے یہ چیز بھی ضروری ہے کہ اچھا کام کرنے والے کی تحسین و آفرین بھی چاہیے. رسول سے کہا گیا کہ جب یہ تمہارے پاس لے کے آئیں گے اسی تو یہ لے کے آتے ہیں, بالکل تم سے طلب سے معاوضہ نہیں چاہتے, کسی سے تم سے بھی معاوضہ نہیں چاہتے, لیکن خود نے منوالے ان سدا کتن وصول کیا کرو اور اس کے بعد وہ سمجھ والے اور ساتھ یہ کہا کرو سال سادت نہ کیا تم نے کیوں کیا کرو کہ میں چلاتا تھا سکن ان لوگوں تیری شاداش سے ان کو سکون حاصل ہوتا ہے اور وہ سکون ہے حقیقت میں کہ جس سے جب واپس آتا ہے انسان پہلے سے زیادہ محنت کے ساتھ کام کرنے کا راضی ہوتا ہے اور پھر جو خود سلوات یا شکریہ یا تعظیم کرتا ہے اس کے دل کی کتاب کا بھی تو آپ کو معلوم ہے نا. سن نظر کے ساتھ لے جائیے کوئی کام کے پیچھے, کبھی جی نہیں چاہے گا کہ ٹوٹے منہ سے ایک لفظ بھی تعریف کا بتا دیں. تو یہ جو شاباش دینے والا ہے اس کی کتاب بھی یہ نکاح جس کو تم اس طرح سے شاباش کہتے ہو اور تحسین و آفرین کہتے ہو اس کو, اس کے اندر ایک نیا بلبلہ اس سے بیدار ہوتا ہے. خوشامد نہ یہ کرتا ہے نہ متمنی اس کا وہ تھا. دونوں چیزیں جتنی کی جاتی ہیں یہ صرف خدا کے لیے کی جاتی ہیں. کہا یہ اس لیے یہ کچھ کہتے ہیں ادا سننا ہے قربت لہم, ٹھیک ہے ان کے مدارج بلند ہوں گے ہمارے نزدیک. کا یوگ چلے ہوں اللہ کی رحمت ہی سن اللہ غفور رحیم, ان کو خدا اپنی رحمت میں داخل کرے گا. رحمت کے معنی اب آپ نے سمجھ لیا بھی ہے, وہ سامان نسل و نما جو انسان کی ذات کی نسل و نما کرتا ہے اس طرح جیسے ذہن میں بچے کی نہ نسل و نما ہوتی ہے کہ جس میں کوئی مرد و معاذے کا تصور نہیں ہوتا. شاید میں نے ذکر کیا تھا یا نہیں کیا تھا, میں یہ ذکر کر دی, میرے نزدیک یہ جو تصور ہوں گے انسانیت میں خدا کے انہوں نے قادر کا بات کہا ہے اور سمجھے یوں ہیں کہ ہم نے بہت بڑا رشتہ قائم کیا ہے اس سے. قادر نہیں, یہ تو ان کی خود اپنی انسانوں کی بنائی ہوئی تعلیم ہے. خدا کی تعلیم ہوتی تو وہ قادر کا رشتہ نہیں قائم کرنے دیتا, قادر کا بھی ایک رشتہ ہوتا ہے لیکن رشتہ حقیقت میں ماں کا ہوتا ہے. اس رشتے کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ باپ اگر بچے کی پرورش کرتا ہے, اس سے فرق کرتا ہے, تعلیم بھی دیتا ہے, ٹھیک ہے اس کا تجربہ بھی ہے, لیکن آپ کو معلوم ہے غیر شعوری طور پر کہتا ہے یہ ہے کہ یہ میرے لیے اثارت پیری ہوگا, میرے بڑھاپے میں میرا سہارا بنے گا. اپنا سہارا بنانے کے لیے اس کو یہ سب کچھ بنا رہا ہوتا ہے. ماں جنون سے جب رحم میں پرورش کر رہی ہوتی ہے وہ تو اپنا جسم بھی آگے اس کے اندر ڈھیل کے رکھ دیتی ہے سہارا, اور اس کا معاوضہ کچھ نہیں ہے. وہ اسے اس قابل بناتی ہے کہ وہ لوٹنے سے جیتا جاگتا بچہ بن جائے, وہ بن جائے گی پیدا ہونے کے بعد اپنا خون کو دودھ میں کنورٹ کر کے اس کی پرورش کرتی چلی جاتی ہے. اور پرورش اس طرح سے کرتی ہے کہ وہی بچہ جب ذرا سا گھٹنے چلنے لگتا ہے تو چڑھانا کرتی ہے بعد میں ریم لگ جائے گی صاحب نا چادن میرا ریم لگ جائے گی, یعنی اس میں اپنا ٹائم سے کھڑے ہونے کی کچھ صلاحیت پیدا ہو رہی ہے, دیکھتے ہیں. اور اگر وہ چلنے لگ جائے تو اس دن کو پوچھے ہی نہیں کہ گھر میں کیا ہوتی ہے, توڑ لگ گیا دیکھیں پوچھ رہے اس ماں سے جس کے سامنے ہو. اور پہلی بار جب وہ کہتا ہے مان یا اما تو پھر تو وہ نکاور ہو جاتی ہے, دونوں نہیں لگتے. یعنی یہ کیا ہے, یہ اپنی پرفیکشن کی طرف پہنچ رہا ہے. وہ اس کی نسل و نما کیے چلی جاتی ہے صرف یہ دیکھا کہ اس کی نسل و نما ہو جائے, کہیں وہ مجھ سلیان یا سوکھے کی بیماری میں بچہ جو مبتلا ہو پھر اس ماں کو پوچھے خاص طور پر گاؤں کی ماں کو ملنا لینڈی پھر بھی نکل رہے ہیں. اس دھوپ کے اندر دس دس مل کا قدر کہیں کچھ بھی ہو اپنی حالت کی روح سے ہو اس ویر کے پاس اس وکیر کے پاس سرین درخت کے ٹولوں کے تازے بن دیے تو پرانا کر بھی رہی ہے ہر طرح میں جتن کر رہی ہے کیا کس کام کے لیے یہ اپنا طرح سے کھڑے ہونے کے قابل ہو جائے گی. میں نے نام کا یہ چیز ہے قابل کسے کہتے ہیں کہ دوسرے سے اس کے طرح سے کھڑا ہونے کے قابل بنا دیا جائے, حقیقی تعلق یہ ہونا چاہیے.
خدا نے اپنا تعلق جو کہا ہے, رب کا تعلق کہا ہے, نسل نما دینے والا, ٹھیک ہے, اس میں داخل ہو جاتا ہے, ڈر بھی اس میں داخل ہو جاتا ہے, ماں بھی ہو جاتی ہے. اس نے رحیم جو اپنے آپ کو کہا ہے کہ جیسے رحم کے اندر گڑبڑ ہوتی ہے, اس میں صرف ماں داخل ہوتی ہے, یہ مطلب باپ نہیں داخل ہوتا, وہ تو والد تو ہوتا ہے, تعریف کے بعد اس کا حصہ ختم ہو جاتا ہے. یہ پھر رحیم جو ہوتی ہے, رحمت جو ہوتی ہے, اس کے بعد ماں کی طرف ہوتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ خدا نے غفور کہا ہے, پروٹیکشن دیتا ہے, بھاپ دیتا ہے, ٹھیک, غفور کے ساتھ رحیم صاحب کہا ہے, ایک اکیلے بات باپ کی بات نہیں, اس انداز کے رسم نما دینے والی ماں ہے حقیقت میں, اور رحمت تو بہت بڑی چیز ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ پھر ماں کے بعد دوسرا رحیم کون ہوتا ہے دنیا کے اندر, جو اپنا اسے دیتا چلا جاتا ہے تاکہ یہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے, یہ استاد ہوتا ہے. بغیر نے جو مل کے بعد آگے حکم نبی کی یہ خصوصیت بتائی کہ یہ استاد ہے تمہارا, اپنا علم تمہارے اندر ڈھیلتا چلا جاتا ہے, اور اس کے بعد فخر کرتا ہے. ہر استاد اپنے قابل فخر شاگرد کو دیکھ کے فخر سے پورا نہیں سماتا, بڑا عالم بن گیا جناب, بڑے اسکالر ہو گیا ہے گا. آپ نے دیکھا ہوگا جہاں وہ آنے والے پرائمری اسکول کے ماسٹر بچارے چلے آ رہے ہیں, کہاں آ رہے ہیں کہ جی میں نرم چلے آ گیا, جی ملک صاحب نہیں ٹھیک ہے, تو میرا فکر چل رہا گا جی میں نہیں کیا ہے جی. وہ کچھ مانگنے کے لیے نہیں آتا ان سے, وہ صرف یہ خوشی محسوس کرتا ہے کہ میں نے اپنے علم جو اس کو دیا تھا اس کی بنا پہ آج یہ ثابت ہو گیا ہوا ہے. یہ بڑی چیز ہے عزیزان امام, ماں کے بعد رشتہ استاد کا رشتہ ہے صاحب, جو اپنا علم اندھیل دیتا ہے دوسرے کے اندر, اس میں اس میں سے کیا لینا ہے, یعنی اس کے علم میں سے اس میں سے کچھ بھی نہیں لینا ہے, لیکن اپنا علم دیے چلا جا رہا ہے تاکہ یہ اس سے بھی آگے چلا جائے کسی طرح سے. یہ رشتہ ہے کہ جو رسول کا رشتہ بتایا, اور اس رشتے کی بنا کے چاہا مار کرنا چاہیے رحمت للعالمین, یہ ہے وہ رحمت. اور پھر یہ رحمت کا ہے وہ سطح فکری نہیں ہے, للعالمین, جس کسی کو بھی ضرورت ہے اس رحمت کی پرورش کی, اس کے لیے اس کی رحمت سب سے زیادہ کھلا ہوا ہے, اس کی تعلیم کتاب اول حکم, اور پھر کتاب ہی نہیں دیتا وہ ساتھ اس کے حکمت کی تعلیم دیتا ہے, اور تعلیم کے اعتبار سے اس کا یہ رشتہ رحمت کا رشتہ استوار ہو جاتا ہے عزیزان امام. اس لیے خدا جو ہے وہ بھی رحیم ہے, اس معنی میں کہ وہ سامان نشوونما دوں دیتا ہے, اس کا رسول اس لیے رحمت ہے کہ وہ اپنی تعلیم سے یہ نشوونما انسان کی جہالت کو دور کرتا ہے. اس کی رحیمیت بھی عالمینی ہے, اس کی رحمت بھی عالمینی ہے, اور اس کا قرآن بھی ذکر للعالمین ہے ساری دنیا کے لیے. اللہ ان اللہ غفور رحیم, پرورش حفاظت بھی دیتا ہے گاج کی طرح, اور اس کے ساتھ لشم نما بھی دیتا ہے ماں کی طرح. وہ سابقون لذبون من المہاجرین والانصار آئندہ دینا, بات آگے چل پڑے گی. ان کا ذکر آ رہا ہے کہ جن کے نقش قدم سے ہمارے ایمان کی منزلیں روشن ہو رہی ہیں, صحابہ کبار رضی اللہ تعالیٰ, جو کیے گا خدا اور اس کے فرشتے کس طرح سے ان کا ذکر کرتے ہیں, اور کس لجب مسلط سے ان کے اوپر تاثیم و تبریق کے گولرے برساتے ہیں. اس لیے میں نے کہا کہ وقت ہو گیا ہے, اسے ہم آئندہ لیں گے. سورہ التوبہ کی آیت 99 تک ہم آ گئے, سبھی آج سے ہم آئندہ لیں گے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. شکریہ. سارے جو ہوتے تھے یہ شکرے تھے, اس نے یہ دانا تم کا ڈال رکھا ہوتا تھا.